قطعاً نہیں، یہ مجلس کا مقصد نہیں ہے.
مجلس کا مقصد یہ ہے کہ حقائق و معارف پر نظر جائے، مجلس کا مقصد یہ ہے کہ معانی و مفاہیم کتاب الہی اور بیان معصوم تک فہم انسانی پہنچے۔ اجتماعات سے غرض یہ ہے کہ نوجوان طبقہ لا دینی کی زد سے بچے، لا مذہبیت کا شکار نہ ہونے پائے، اور پھر گفتگو جو بھی کی گئی کسی مقام پر بھی اس کا منشا یہ نہیں رہتا ہے کہ کہیں کسی کی دل شکنی ہو۔ ہم چاہتے یہ ہیں کہ سب مل کر اور سب اکجا ہو کر قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اس افہام و تفہیم کے لیے اگر آپ کو مثالوں کی ضرورت پڑے تو وہ مثالیں آپ کو اسی گھرانے میں ملیں گی جس گھرانے پر وحی آتی رہی اور جس گھرانے پر قرآن نازل ہوتا رہا۔ اسی لیے ہم نے کبھی انبیاء کا تذکرہ کیا، کبھی ان کے اوصیاء کا تذکرہ کیا۔ سید المرسلین کا ذکر تو ہماری روح رواں ہے، ہماری جان زندگی ہے، ہماری حیات حقیقی ہے، اور اس کے بعد سے قیامت تک اگر ہم کسی انسان کا تذکرہ کریں گے تو اسی نسبت سے تذکرہ کریں گے کہ اس کو پیغمبر سے کیا نسبت۔ تو اگر یہ وہ منزل ہے کہ جہاں کہیں کہیں قلب انسانی پر تھوڑی سی گرانی نظر آئے تو اس گرانی کو بھی ہٹانے کی کوشش کیجیے، اس لیے کہ اگر کبھی کسی موقع پر علی کا نام آیا ہے تو حیرانی نہیں چاہیے، اس لیے کہ علی نام ہے جلال محمد۔ اگر کہیں حسین کا نام آیا اور حسین ابن علی کا ذکر چھڑ گیا تو کوئی حیران نہ ہو، اس لیے کہ حسین نام ہے صبر محمد۔ گزرتے رہے اسی نسبت کے ساتھ ہم مثال دیتے ہیں تاکہ جو افراد ہمارے سامنے آئیں وہ وہی ہوں کہ جن کا ذکر قرآن نے کیا کہ فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاۃ وإیتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار۔ یہ وہ
بیوت ہیں، بیوت بیت کی جمع ہے، یہ وہ بیوت ہیں جس میں وہ مردان خدا عبادت کر رہے ہیں صبح و شام، کہ جن بیوت کی بزرگی کا ہم نے اذن دیا ہے کہ ان بیوت کو، ان مکانات کو رفعت ملے. ابھی انسانوں کا ذکر نہیں ہے، وہ مکانوں کو ہم نے بلند کر دیا ہے جن مکانوں میں یہ رجال ہیں. اور یہ وہ رجال ہیں کہ جن کو کوئی سودا، کوئی تجارت، کوئی منفعت اور اس کا لالچ ان کو ذکر حق سے نہیں ہٹا سکتا. اس لیے جو مثالیں بھی دی گئیں تو وہی مثالیں تھیں کہ جس پر ملت مسلمہ متفق تھی، متفق تھی، جہاں اختلاف نہ تھا وہی نام لیے گئے، وہی نام لیے گئے جہاں اختلاف نہیں تھا. اور پھر یہ دعوت ظاہر ہے جیسا کہ میں نے کہا عام ہے، دروازے سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں، یہاں نشستوں پر پابندی نہیں ہے کہ ممبر کے قریب کون بیٹھے کون نہ بیٹھے، جو آئے بیٹھے سنے. اور پھر اس کے بعد اگر بندگان خدا کا ذکر سن کر معصوم فرماتے ہیں کہ دل میں ایک محبت کا جذبہ پیدا ہو تو اللہ کا شکر ادا کرے کہ پروردگار، تو اللہ کا شکر ادا کرے کہ پروردگار تو نے میری خلقت کو پاک قرار دیا، تو نے میری خلقت کو طہارت کے ساتھ رکھا تاکہ میں طاہرین کا ذکر سن کے محبت محسوس کروں اور اپنے دل میں ایک روشنی پاؤں. تو اس اعتبار سے سب سے پہلے تو آپ کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ کو اللہ نے یہ توفیق دی کہ آپ یہاں آئے اور آپ کے دل میں ایک محبت کا جوش ہو اور وہ جوش اس بات کا پتا دے کہ آپ کا آغاز طہارت کے ساتھ ہے. تو جس کا آغاز طہارت کے ساتھ ہے اس کا انجام بھی طہارت. قطبی مرتبت کی ذات گرامی عین عقل ہے، عین عقل ہے. اور وہ عقل ہے کہ جو مخلوق اول ہے، اور جہاں یہ عقل نہیں ہے وہاں نجاست ہے. ویجعل الرجس علی الذین لا یعقلون، جس کو عقل نہیں دی گئی وہاں نجاست ہے. تو تعقل لازم ہے، تعقل لازم ہے تاکہ نجاست سے بچیں. اور اگر طہارت اپنے میں پاؤ تو نازا رہو کہ ہم کو عقل کی دولت بھی ملی ہے، نازا رہو کہ ہم کو عقل کی دولت بھی ملی ہے. اس لیے یہ طہارت فکر ہم میں ہے، یہ تطہیر شعور ہم میں ہے. اور جہاں یہ طہارت پیدا ہوتی ہے اور جہاں انسان عقل کی منزل پر آگے بڑھ جاتا ہے، وہ انسان ہمیشہ یہ چاہتا ہے، یہ چاہتا ہے کہ عقل اس راہ کو اختیار کرے جہاں ظلم نہ ہو، جہاں ظلم نہ ہو،
طرف جاتی ہے. اگر کوئی ظالم ہے تو جاہل ہے, اگر کوئی ظالم ہے تو جاہل ہے. اسی لیے قرآن مجید نے جب لفظ ظلوم استعمال کیا تو کہا انہ کان ظلوما جہولا, ظلم جہل ہے, نادانی ہے, اور عقل عادل ہے. عقل عادل ہے. تو اگر صحیح معنی میں جہل سے بچنا ہے, خود آپ نے اپنی زندگی میں وہ لمحات بھی دیکھے ہوں گے جہاں کسی نے کسی کو بے موقع طور پر تماچا مار دیا ہو, اور آپ نے اگر ممکن ہو سکا آپ سے تو یہ کہا ہو کیا جہالت ہے. کئی مرتبہ آپ پر ایسے مواقع آ چکے ہیں, اور اگر آپ نے زبان سے نہیں کہا اور اگر نہیں کہہ سکے تو آپ کا دل کہہ رہا ہے کہ جہاں ظلم تھا وہاں جہالت تھی. عزیزاؤں نے گراؤں میں ہماری فکر کا آغاز ہے, یاد رکھیے ظلم جہل, ظلم جہل, اور عادل عقل ہے. اور یہی وہ ظلم ہے کہ جہاں جہالت اپنی ضدوں پر آ کر اس ظلم کو اتنا استمرار بخشتی ہے, یعنی اتنا اس کو مستقل اور اس کو زمانے کے طول میں بقا دیتی ہے کہ جہاں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جہالت ابھی تک کم نہیں ہوئی. یہ چند جملے بے موقع نہیں کہہ رہا ہوں, عنوان ہی یہی ہے. مسلسل آغاز محرم سے لے کے آج تک, اور آج سے اربعین تک اس سال, اور اسی طرح سے ماضی میں ہر سال کچھ نہ کچھ لکھا جاتا رہا. یعنی کسی نہ کسی ادارے کی طرف سے, کسی نہ کسی انجمن کی طرف سے, اور یہ کوشش کی گئی کہ اس کو مدرسوں میں مختلف مقامات پر, شاہراہوں پر کھڑے ہو کر تقسیم کیا جائے, اور یہ بتلایا جائے کہ بدعتیں کیا کیا ہیں. یہ ہمیشہ سے ہوتا رہا, اس سال بھی ہوا. ظاہر ہے کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم اس کو درخور اعتنا نہیں سمجھتے ہیں, بلکہ ہمارا ایک عقلی فریضہ یہ ہو جاتا ہے کہ اس طرح سے جتنی چیزیں تحریر میں آتی ہیں ہم ان تمام تحریروں کو, ان تمام مطبوعات کو صیغہائے انتظامی یا حکومت کے نمائندوں کے حوالے کر دیتے ہیں, اور یہ کہہ کر حوالے کر دیتے ہیں کہ آپ کے پاس ہماری تقریروں کا وربیٹم موجود ہے, لفظاً لفظاً رپورٹ جا رہی ہے کہ ہم نے کیا کہا, اور ان تحریروں کو بھی دیکھیے کہ یہ کیا لکھا جا رہا ہے تاکہ حجت ہماری باقی رہے, اور کل کے دن یہ نہ کہا جائے کہ اطلاع کیوں نہیں دی گئی. تو صرف یہ عرض کرنا تھا کہ یہ وہ تحریریں ہیں جو نصرت مظلوم میں نہیں ہیں, نصرت مظلوم میں نہیں ہے,
بلکہ آج تک ظالم کی مدد جاری ہے۔ حالانکہ قرآن یہ کہہ رہا تھا مال الظالمین من انصار، ظلم کرنے والوں کی کوئی مدد نہیں کرتا، ظلم کرنے والوں کی کوئی مدد نہیں کرتا، تو اسی لیے قرآن نے کہا تھا کہ ظلم کرنے والوں کی کوئی مدد نہیں کرتا، اس لیے کہ جو ظلم کی مدد کرتا ہے وہ خود ہی تو ظالم ہے۔ تو اس اعتبار سے انتصار مظلوم پر گفتگو کرتے ہوئے ہم اس حق کو بھی دیکھ رہے ہیں جو ادا ہو رہا ہے، اس تعلق قاتل سے بھی ہم غافل نہیں ہیں جو آج تک ملوکیت سے وابستہ ہے۔ وبانگ دہل جمہوریت کی آواز لگانے والے آج تک شاہی کو مسلسل مدافعت کی منزل پر لا کر چاہتے ہیں کہ برابر اس پر غلاف پر غلاف، حجاب پر حجاب، پردے پر پردے اس طرح سے ڈالے جائیں کہ ظلم باہر نہ آ سکے۔ مگر یہ ایک عجیب حقیقت ہے ظلم کی کہ ہزاروں حجاب میں ظلم نہیں چھپتا، ہزاروں پردوں میں ظلم نہیں چھپتا۔ اس پر بڑی بسیط بحث ہو سکتی ہے اور ہمارے عدلیہ کے سیرے اگر اس پر بحث کرنا چاہیں تو وہ اچھی طرح سے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ظلم کسی پردے میں چھپتا نہیں ہے، اسی طرح سے ظالم کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ اب صرف یہ ہے کہ اس کے طبقات کو دیکھیں، طبقات کو دیکھیں کہ کس طبقے کا ظالم ہے، کس طبقے کا ظالم ہے۔ ایک وہ ہے جو خالق کی معصیت کر کے ظلم کرے، معصیت خالق کرے، اللہ کا گناہ کرے اور ظالم ہو۔ دوسرے وہ جو اپنے ساتھیوں پر غلبہ پا کے ظلم کرے۔ تیسرے یہ جو ظالم کی مدد کر کے ظلم کرے۔ تین طبقات ہیں، یا معصیت میں ظالم ہو جا، یا غلبہ پا کے ظلم کرے اور اپنے غضب کی آگ کو بھڑکا، تیسرے یہ کہ ظالم کی نصرت کرے اور خود ظالم ہو جائے۔ تو یہ تقسیم میری نہیں، یہ حلال مشکلات مولا کائنات نے نہج البلاغہ کے خطبے میں یہ تقسیم کی ہے کہ ظالم کی تین قسمیں ہیں اور اس پر گفتگو فرمائی، مگر اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ ان سے کہہ دو کہ ایک دن تو وہ ہوتا ہے جبکہ مظلوم پر ظلم ہوتا ہے، اور ایک دن وہ ہوتا ہے جبکہ ظالم کے لیے عدل کا حکم آتا ہے۔ تو مولا
تعالی ارشاد فرماتے ہیں یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم، کہ جو عدل کا دن ظالم پر آتا ہے وہ کہیں خوفناک ہوتا ہے اس دن سے کہ جس دن سے کہ مظلوم پر ظلم کیا گیا۔ یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم، ظالم پر جب وہ دن آئے کہ جہاں اس کو حکم سنایا جائے کہ یہ فیصلہ ہے، تو وہ اتنا تکلیف دہ ہوتا ہے کہ جو تکلیف مظلوم کو مصیبت اٹھانے میں نہیں ہوئی، تو ایسی منزل پر یا ظالم ہے یا مظلوم ہے، یا ظالم ہے یا مظلوم ہے، دونوں کے درمیان لغت میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے کہ میں بتلا سکوں کہ ایک اور بھی کوئی طبقہ ہو سکتا ہے، سے پوچھئے کہ جو طرفداریاں ہو رہی ہیں اور یہ مسلسل جو لکھا جا رہا ہے کہ جس کو پڑھ کر سنانے کی ضرورت نہیں ہے، اور میں اس کو اس لیے لا حاصل سمجھتا ہوں کہ اب وہ ہمارا فریضہ نہیں رہا، اب وہ ہمارا فریضہ نہیں رہا، اب ہم اس منزل پر آ چکے کہ جہاں اس طرح سے لکھا جاتا رہے تاکہ لکھنے والے اپنے آپ کو پہچانوا سکے کہ ابھی ہم جی رہے ہیں۔ کہا کن تو
اقاد کما یقاد الجمل المخشوم، کہ مجھے اس طرح سے کھینچا گیا کہ جیسے سرکش ناقے کو کھینچا جاتا ہے. اردت ان تضم فمدحت وتبزح وافتزحت، تو نے ارادہ کیا کہ میری برائی ہو مگر تو نے بے شعوری میں میری تعریف کر دی. تو نے چاہا کہ میری رسوائی ہو مگر تو خود رسوا ہو گیا. اس لیے کہ ما کان لمسلم من غلاظۃ فی ان یکون مظلوما، مسلمان کے لیے یہ عیب نہیں ہے کہ وہ مظلوم ہو. خود یہ کہہ رہا ہے کہ تم کو سرکش ناقے کی طرح کھینچ کر باندھ کر لایا گیا، تو اس کے معنی یہ ہے تو خود یہ کہہ رہا ہے کہ میں مظلوم تھا. اور جو کسی کو مظلوم سمجھے وہ اس کی تعریف کر رہا ہے، مذمت نہیں کر رہا ہے. تو نے برائی چاہی تھی مگر ہماری برائی نہیں ہو سکتی اس لیے کہ ہم صاحب تطہیر ہیں. تنگ آتا ہے تو رب لا تذر علی الارض من
الكافرين ديارا فإنك انتظرهم. اس لیے کہ اگر تو اب ان کو چھوڑ دے گا یذلوا عبادك تیرے بندوں کو اور بہکائیں گے. ولا یلدوا الا فاجرا کفارا اور ان کی جو اولاد ہوگی وہ بھی فاجر ہوگی اور کافر ہوگی. یعنی نبی بدعا پر مجبور ہو جاتا ہے جب نسلیں بگڑنے لگتی ہیں. زمین پر اب چلتا ہوا نہ چھوڑ, زمین پر اب یہ قدم نہ رکھے, اس لیے کہ ان کی اولاد بھی فاجر و کافر ہو رہی ہے. رب اغفر لی, پروردگار مجھے بخش دے. نبی اول العزم ہے, آخری دعا ہے نبی اول العزم کی, رب اغفر لی ولی والدیا اور میرے ماں باپ کو بخش دے. کوئی ہے کوئی ہے جو نوح کے باپ کے ایمان میں شک کرے؟ صاحبان ایمان مردوں کو بخش دے, صاحبان ایمان عورتوں کو بخش دے. اب سورہ ختم ہوا. ولا تزد الظالمین الا تبارا اور پروردگار ظالم کے لیے تو سوا تباہی کے کچھ نہ ہو. نبی اولم ظالم کی تباہی چاہتا ہوں, تو تباہ کر دے ان کو. تو ایک نبی اولم بد دعا کرے اور وہ قرآن میں سورہ موجود ہے, فقط تلاوت کے ثواب کی خاطر نہ پڑھیے. بلکہ یہ بھی دیکھیے کہ مسلک انبیاء کیا ہے, طریقہ انبیاء کیا ہے. وہ زورہ اور آل عمران ارشاد ہو, من یبتغ غیر الاسلام دینا اور جو اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو پسند کرے, لن یقبل منہ وہو فی الآخرت من الخاسرین اور وہ انجام کار خسارے میں رہے گا. جو اسلام سے ہٹ جائے وہ خسارے میں رہے گا. اور کیف یهدی اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم اور خدا اس قوم کی کیا ہدایت کرے جو ایمان کے بعد کافر ہو جائے. کفروا بعد ایمانہم وشہدوا ان الرسول حق اور وہ گواہی دے چکے تھے, شہادت دے چکے تھے کہ رسول حق پر ہے. واللہ وجاہم البینات اور ان کے پاس معجزے آ چکے تھے. واللہ لا یهدی القوم الظالمین خدا ظلم کرنے والوں کی ہدایت نہیں کرتا. ابھی آیت ختم نہیں ہوئی. اولئک جزاؤہم تم کو معلوم ہے ظلم کرنے والوں کا بدلہ کیا ہے؟
ان علیہم لعنت اللہ والملائکتی والناس اجمعین. اللہ ملائکہ اور انسانوں کی لعنت میں گرفتار. مگر میں چاہتا تھا کہ آپ اس پیغام کو محفوظ رکھیں. آٹھویں تقریر ہے جو خاتمے پر پہنچ رہی ہے. میرے پاس دو تقریریں باقی ہیں. آخری تقریر کے لیے تو مجھے معلوم ہے کہ میں ظاہر ہے کہ عادتاً یہاں ثانیہ زہرا مریم کبرا انسیہ حورا درۃ النورا حضرت زینب صلوات اللہ وسلامہ علیہا کے خطبے کو پڑھتا ہوں عادتاً. آخری تقریر کل کی تقریر کے لیے وعدہ نہیں کرتا کیونکہ اس کا دار و مدار میری صلاحیت و قوت پر ہے. اور حجت الاسلام مولانا سید انیس الحسنین صاحب قبلہ نے مجھ سے خواہش کی تھی کہ میں ایک خاص غزوے پر گفتگو کروں. میں نے فکر کی اور میں نے یہ طے کیا کہ اگر توفیقات الہی شامل ہوں اور مجھ میں ہمت ہو تو میں تھوڑا سا ذکر حسب ضرورت میرے سلسلہ تقریر کے دوران اس جنگ کے متعلق بھی کروں جس کے لیے آپ نے حکم دیا ہے. اور یہ دو تقریریں ہیں مگر آج کی حد تک ایک بات یاد رکھیے. امیر المومنین نے جب اپنی پوری زندگی کی پالیسی کو انالائز کیا
اس کی تشریح کی، یعنی اس کے ایک ایک جزو پر بحث کی کہ مجھے کیا میں نے کیا اور کیوں کیا. تو یہ پوری انالیسس کا نام ہے خطبہ شخشقیہ. اور اس میں امیر المومنین نے وضاحت کی کہ یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، اور اسی کے لیے زرار صدائی نے امیر شام کے سامنے کہا تھا کہ ارے موجود، امیر شام نے کہا نہیں زرار بیان کرو. تو کہا کیا پوچھتا ہے، راتوں کی تاریکی میں کبھی کبھی وہ بے اختیار اس طرح سے تڑپتے تھے جیسے سانپ کا کاٹا تڑپ تڑپ کے روتا، اور اس کے بعد یہ کہتے تھے یا دنیا غری غیری، دنیا میرے غیر کو دھوکہ دینا، انی طلق تو کے ثلاثہ، میں نے تین مرتبہ تجھ کو طلاق دیا ہے، زمانے تین گزارے ہیں غیر کھائے فریب. سمجھ سکے گی نہ دنیا، سمجھ سکے گی نہ دنیا طلاق کا حاصل. انی طلاق تو کے ثلاثہ، میں نے تین مرتبہ تجھ کو طلاق دیا ہے، میرے غیر کو دھوکہ دینا. اس کے بعد جب خطبے کی روانی اس منزل پہ پہنچا دی کہ علی کو کیا کام تھا، علی کو اس دنیا سے کیا کام، یہاں تک کہ میرا نام شورا میں لیا گیا، یہاں تک کہ میرا نام شورا میں لیا گیا. زعم انی احد منہم فیعاد اللہ ولی شورا، علی کو شورا سے کیا کام ہے. فیعاد اللہ ولی شورا، مجھے شورا سے کیا کام. میں نے پھر بھی کوشش کی اور ان کو بتلانا چاہا کہ دیکھو اگر واقعی یہ سمجھتے ہو کہ میرا رہنا ضروری ہے تو میں موجود ہوں. ابن عباس نے دامن تھام کے کہا نہ جائیے، کچھ نہیں ہوگا. آپ نے کہا جانا چاہیے ابن عباس، جانا چاہیے، ورنہ تاریخ اسلام بعد میں لکھ دے گی علی کا حق تھا ہی نہیں، ورنہ جاتے نا. سمجھ رہے ہیں؟ اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ شروع کیا، متا ترزر ریب و فیا مال اول منہم حتی اصرت اقرا الی هذه النظائر ولکن اصفقت اذا صفوا وصرت استاروا. مجھے کیا غرض تھی شورا سے، مگر میں کب ان کے بزرگوں سے ڈر رہا تھا جو ان سے ڈر جاتا. نتیجہ یہ ہوا فسغا رجل منہم لزغنہ ومال الآخر لسحرہ، ایک نے داماد کا ساتھ دیا اور ایک نے دشمنی سے میرا ساتھ چھوڑ دیا، اور جو ہونا تھا وہ ہوا. ماہنن وحنن، یہ عجیب عربی کا محاورہ ہے جو علی نے استعمال کیا، ماہنن وحنن، اور یہ بھی ہوا اور وہ بھی ہوا. ماہنن وحنن، اور اس کے بعد آخری منزل جہاں تشریح کی، فوالذی فلق الحبہ وبران نسمہ، اس کی قسم جو دانے کو شگافتا کرتا ہے، اس کی قسم جو کونپل کو اجازت دیتا ہے کہ زمین سے سر نکالے. لولا حضور الحاضر وقیام الحجت لوجود النافر وما قضى الله على العلماء ان لا يقاروا بكذبة ظالم ولا صغب مظلوم لألفيت حبلها على غاربها ولا سقيت اخرها بكاس افضلها. اس خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں علی کی جان ہے کہ اگر
अगर ये हंगामा मेरे घर पर न होता और अगर ये बैत लेने वाले इस तरह मुझ पर न टूट पड़ते, कोई और था ही नहीं, तो मैं ये भी देख रहा था कि शायद शायद ये जवाब देना पड़े कयामत के दिन कि जब तुमको मौका मिल गया था तो तुमने क्यों नहीं बतलाया कि मजलूम हैरान है और जालिम परेशान कर रहा है। मैंने सिर्फ इस पहचानत के लिए कि जालिम कौन है और मजलूम कौन है इस ओहदे को कबूल किया। حضور الحاضر وقيام الحجة لوجود الناس وما أخذ الله على العلماء أن لا يقاروا بكذة ظالم وسغب مظلوم لال فیتو حبلہا۔ اگر یہ پوچھا جانے والا نہ ہوتا قیامت کے دن کہ تم کو جب مہلت ملی تھی تو تم نے کیوں نہ ظالم کو نیچا دکھایا، تم نے کیوں مظلوم کی حمایت نہیں کی، تو میں اس ناقے پر اس کی مہار کو ڈال کر اسی طرف ہانک دیتا جدھر سے یہ ناقہ آیا تھا۔ یہ وہ منزل ہے کہ جہاں امیر المومنین نے تجزیہ کیا ہے، امیر المومنین نے پوری تحلیل نفسی سے کام لیا ہے کہ دیکھو کیا وجہ تھی، مجھے کیوں آنا پڑا، اور اس کے بعد آخری جملہ خطبہ شقیہ کا وَإِنَّ هَذِهِ دُنْيَاكُمْ عِنْدِي أَزْهَدُ مِنْ أَفْتَتِ عَنْد، اور یہ تمہاری دنیا لے جاؤ لے جاؤ علی کے پاس، تمہاری دنیا کی وقت بکری کی چھیک سے زیادہ نہیں۔ تو اس مقام پر جہاں حاملان امانت الہی اور جہاں صاحبان معرفت ربوبیت وہ راستہ اختیار کرتے ہیں کہ دنیا کہیں کسی مقام پر ہو، کسی سن میں، کسی صدی میں جب مڑ کے ان کو دیکھے، تو اگر کہیں سے راستہ کوئی بھٹک رہا ہے تو سمجھ لے یہ راستہ نہیں ہے، اگر ادھر دیکھے اسی کا نام ہے علم۔ کل سنیں گے آپ صبح کو 10 بجے اذقان سجادیہ میں، عابد بیمار سے کسی نے پوچھا، نہیں زید شہید نے پوچھا، خود بیٹے نے پوچھا کہ کیا یہ ضرورت تھی کہ غدیر کے دن رسول اللہ علی کو ہاتھوں پہ اٹھاتے، کیا بیٹھے بیٹھے نہیں کہہ سکتے تھے کہ میں جس کا مولا ہوں یہ علی اس کا مولا؟ کہا نہیں، ہاتھوں پہ اٹھایا اس لیے تاکہ مستقبل میں آنے والوں کی نگاہ اس علم پہ پڑتی رہے۔ اور ہر ایک اپنے راستے کو درست کرے اور یہ دیکھے کہ کہیں غلطی تو نہیں ہو رہی ہے۔ دیکھا علی عین عالم ہے، اور اسی شان سے ان کا بیٹا وہ ہے تو عالمدار، مگر سراپا عالم ہے، سراپا نشان ہے، پہچنوا رہا ہے یہی وہ منزل ہے کہ جہاں امام صادق فرماتے ہیں جن حضرات نے زیارت کی ان کو لطف آئے گا،
उनको याद भी आएंगे वो टुकड़े जब आप अभी अंदर नहीं जाते हैं दरवाजे पे और वहां से आवाज दें सलामुल्लाह व मलाइकते व अंबिया मलाइकते المقربين व अंबिया المرسلين सलाम अल्लाह का मलाइका का अंबिया का आप पर आप पर आए वो कि जिसने तस्लीमो सिद्को रिजाओ वफा में अपने आप को वक्फ कर दिया था और उसके बाद ये एक ही जियारत आपको मिलेगी हुसैन इब्न अली की जियारत के बाद कि जहां खास तौर पे इस बात का जिक्र है कि अल्लाह उन जुल्म करने वालों से बदला ले जिन्होंने या अबुल फजल आपके और फुरात के दरमियान हाइल होने की कोशिश की हजरत अबुल फजल का तस्करा और इन मजलिसों में जाहिर है कि मेरा एक मकसद है मेरा एक मकसद मकसद यह है कि कहने को तो उम्मुल बनीन का लाल है मगर अमालिय सदूक इमाम सादिक की रिवायत कि कयामत के दिन जब बेटी आएगी और बाप पूछेगा जहरा सामान शफात क्या है तो जनाब सैयदा ये कहेंगी कि बाबा घबराए नहीं कफाना निशफात यदाने मक्तूअताने ले वलदी अल अब्बास शफात के लिए काफी है मेरे बेटे अब्बास के दो कटे हुए हाथ वाकई करबला खत्म हुआ मगर अब्बास दिलों से महो न हो सके रास्ता भर बीबियां बराबर अब्बास को आवाज देती रही और बीबी सकीना जब कभी परेशान होती कहती चचा देखो ना घर उजड़ गया ना
سن لو، اگر محفوظ کر لو، اگر سمجھنے کی کوشش کرو تو میری تقریر کا حاصل ہے۔ مروان ابن حکم بیان کرتا ہے کہ شام کا وقت تھا، میں اپنے گھوڑے پر سوار حوالی مدینہ میں تفریح کر رہا تھا، مدینہ کے ارد گرد گھوم رہا تھا کہ کسی بی بی کے رونے کی آواز کان میں آئی۔ بڑے دردناک بیان تھے۔ میں نے گھوڑے کو اس طرف موڑا، میں نے دیکھا ایک بی بی کالی چادر اوڑھے ہوئے مسلسل رو رہی ہے۔ میں نے کان لگا کر سننے کی کوشش کی تو یہ جملے تھے، یہ مفاتیح الجنہ میں اب بھی موجود ہیں، جملے یہ تھے: عباس، مجھے یقین نہیں آتا عباس کہ تیرے ہاتھ کاٹے گئے۔ کروں میرے لال کہ تیرے ہاتھ کاٹے گئے، اور پھر اس کے بعد کہتی تھی: ہاں عباس، ہاں اگر تیرے ہاتھ رہ جاتے تو فاطمہ کا لال نہ مارا۔ دنیا سے لوگ یہ مظلوم نے